अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पस पर्दा में नामवर माहिर आइन कानून और सियासी तजियाकार मोहम्मद अजहर सदीक के साथ अकरम राई आपकी खिदमत में हाजिर है। आज बहुत अहम डेवलपमेंट हुई हैं, जिनमें सबसे अहम DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जिसमें बहुत से ऐसे मौज़ूआत को छेड़ा गया है जो अजहर सदीक साहब के तजिए के हकदार हैं। उसके बाद दूसरा मौजू ये है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के ठिकाने पर फ़ज़ाई हमला किया है। इसके बारे में हम अजहर सदीक साहब से अंदरूनी मालूमात लेंगे। तीसरा, कल जो सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में 26वीं तरमीम के खिलाफ मुनीर मलिक ने दलाइल दिए हैं, उनकी बड़ी धूम है और कुछ हलकों में, अहम हलकों में, फैसला साज हलकों में शदीद परेशानी की लहर दौड़ गई है। और उससे अगला मौजू बहुत हसास है, कौमी सलामती से ताल्लुक़ रखता है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पुरअमन मार्च पर पुलिस ने जो सीधी फायरिंग की, मुबैना तौर पर उसमें 4 शहादतें हुई हैं और 50 से ज़ायद अफराद जख्मी हुए हैं, और उन्होंने एहतजाज के तौर पर फैज़ाबाद की तरफ मार्च शुरू कर दिया है ताकि वहां धरना दिया जा सके। इस पर बात करेंगे। और आखिर में आके कि ट्रंप के अमन नोबल इनाम से महरूम होने के इम्कानात बढ़ गए हैं। सबसे पहले DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी धमाका की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और उसमें PTI के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, इमरान खान की तहरीक तालिबान पाकिस्तान के बारे में पॉलिसी के हवाले से बहुत सी ऐसी बातें की गई हैं जो शायद इमरान खान के मौक़िफ़ की दुरुस्त अक्कासी नहीं करती हैं। आपकी राय क्या है सर? बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। कुछ चीज़ें तो मैं खुल के ये बात करता रहा हूँ, या तारीखी तौर पर याद है हमें। 2022 में 9 अप्रैल को इमरान खान की हुकूमत चली गई थी, और इमरान खान की हुकूमत जो गई थी वो एब्सोल्युटली नॉट, और ये सारे हालात और वाकयात आपके सामने रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद। और उस वक्त जनरल फैज हमीद जो हैं वो कोर कमांडर पेशावर थे। और उससे पहले आपने देखा कि अमेरिका को कैसे दबा कर भागना पड़ा अफगानिस्तान से। बिल्कुल ऐसे। अब मैंने आपके सामने एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पर कही थी कि इंटरनेशनल सिनेरियो के अंदर इस वक्त ये है कि पाकिस्तान ने किस ब्लॉक में जाना। यानी यहाँ अफगानिस्तान तो दराजंदाजी कर रहा है हमारे मुल्क के अंदर, और आज से नहीं कर रहा, पुरानी कर रहा है। जो अफगानी यहाँ आकर आबाद हुए हैं, और उसको अगर हम पीछे की तरफ लेकर जाएं तो वो रशिया और अमेरिका की जो जंग थी, जो अफगानिस्तान के हवाले से, वो हमने अपने गले ली थी। और गुड तालिबान बैड तालिबान का कॉन्सेप्ट अगर देखा जाए डेवलप कब हुआ था। और उससे पीछे चले जाए तो भुट्टो दौर में वली खान की एक तलबा तंजीम थी जिसने अफगानिस्तान में ट्रेनिंग हासिल की थी, ज़ल्म पख्तून। उनकी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में आफ्ताब शेरपाव के बड़े भाई भी शहीद हुए थे, आपको याद होगा। तो ये पुरानी तारीख है अफगानिस्तान से दहशतगर्द हमारे मुल्क में इंपोर्ट करने की। चौधरी साहब देखिए, यही तो बात समझना है ना। हम टेस्ट के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, हम पे तजर्बे किए जाते हैं, और हम वो आजाद और खुद मुख्तार रियासत की तरफ शायद जाना नहीं चाहते। मैंने इस पे राय आवाम ने कायम करनी है, हमें तय ये करना है। और मैंने इसको भी कहा था, भाई मेरी जाती राय है, आपकी भी जाती राय, बहुत से लोगों की जाती राय है कि अमेरिका के साथ ज्यादा दोस्तियां नुकसानदेह हो। मजीद आपको चाइना, रशिया और इस खित्ते में लोगों के साथ आपको ज्यादा ताल्लुकात रखने। अब अमेरिका अपना असर और रसूख यहां इस खित्ते में रखना चाहता है। बगराम एयरबेस मामला चाहता है, बिल्कुल ऐसा ही है ना जी। बगराम एयरबेस चाहता था, वो नहीं दे रहे। अफगानिस्तान जो है ना वो सीख चुका, यानी तालिबान की जो हुकूमत इनकी है वो बहुत कुछ सीख चुके हैं, और अपने मुल्क को बड़े ध्यान से लेकर चल रहे हैं। वो गैर जरूरी मामला में आप वो नहीं चाहते कि जो अफगानिस्तान ने हालात वहां देखे हैं वो दोबारा देखे।
اس لیے وہ بڑا ناپ تول کے چل رہے ہیں اور وہ اس طریقے کو سامنے رکھتے ہوئے، اور اب وہ اس کسی غیروں کی یا جنگ میں حصہ نہیں لینا چاہتے. اب آلٹرنیٹ کیا ہے؟ آلٹرنیٹ امریکہ کے پاس پاکستان کے علاوہ نظر نہیں آتا، چونکہ ایران میں جا نہیں سکتا. ٹھیک ہے جی، ترقی اسے اتنے حالات دے گا نہیں، یا اسٹریٹجیکلی اگر دیکھا جائے تو پاکستان ہی جگہ ہے جو جہاں سے بیٹھ کر افغانستان یا کل کوئی آپ کسی اور ملک کی طرف جانے ہیں تو یہ. اب میں بیٹھ کر ویسے ہی وہ مراد سعید کی کلپ دیکھ رہا تھا 2022 کے، اس نے سارے سچ بتا دیا. یہ جو کنٹروورسی چل رہی ہے نا، وہ اس کو سامنے رکھ کر دیکھے تو وہ تو بتا رہا ہے کہ طالبان کیسے آئے، کیا آئے. میں ان چیزوں کی طرف بھی نہیں. سر میرا یہی سوال تھا کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد جب عمران خان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا تو رانا ثناء اللہ خان آن ریکارڈ ہیں کہ ہم تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں جولائی تاکہ 2022 ملک کی میں بات ہے امن یہ. ہو جائے. تو اس وقت تو عمران خان نہیں تھا، یہ نا میاں شہباز شریف کی حکومت تھی، وہ وزیر اعظم تھے. تو اگر یہ عمران خان اس کا ذمہ دار ہے تو رانا ثناء اللہ خان کیسے کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کی حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے؟ دیکھیں مطلب اب یہ کہ یہاں عمران اگر خان کہا کا جائے الزام کہاں سے آ گیا؟ دیکھیں یہاں اگر کہا جائے کہ جوڈیشل کمیشن بنا لے تو بہت سے لوگوں کو برا لگے گا، ناگوار گزرے گی یہ بات کہ جی حقائق کو سامنے رکھ کر اگر دیکھا جائے. یہ موقع نہیں ہے ایسا اس جھگڑوں کا، اور اس وقت پہ نیشنل کوہیژن کی ضرورت ہے. اور رانا ثناء اللہ نے ٹویٹ کی ہے، موجود ہیں. یعنی میں چاہوں گا کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ جو ٹویٹ ہے رانا ثناء اللہ خان کی تحریک طالبان پاکستان کو مذاکرات میں انگیج کرنے کی، کہ وہ اس کا کلپ بھی ساتھ نہیں رکھیں. ہے چوہے صاحب، آپ کو تاریخی طور پر بھی یاد رکھنا ہے. آپ رانا ثناء اللہ کی گاڑی کے اوپر جب پرانے دور میں ذرا پرانے الیکشنز کی بات کر رہا ہوں، کون جایا کرتے تھے؟ بڑی اہم بات آپ نے کہہ دی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اب یہ بیٹھ کر نواز شریف، اسامہ بن لادن اور نواز شریف کا کیا تعلق تھا؟ نا تاریخی طور پر اگر یہ باتیں کرنی ہے نا تو ہر ایک کو پتا ہے کہ طالبان کا ان لوگوں سے کیا تعلق تھا. یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں ہمیں دہرانے کی ضرورت نہیں. اگر مجھے اندازہ ہوتا کہ آپ یہ اسامہ بن لادن کا حوالہ دیں گے تو میں بے نظیر کا وہ کلپ چلا دیتا جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ میری حکومت کے خاتمے کے لیے نواز شریف نے اسامہ بن لادن سے کروڑوں ڈالر لیے. رحمت شاہ فریدی کا دیکھ لینا، رحمت شاہ فریدی کا دیکھ لیں آپ، فرنٹیئر پوسٹ بالکل والوں کا، وہ سارے حقائق کے اوپر ریکارڈ کے اوپر موجود ہے. بالکل بالکل. میں یہ جو دیکھے نا، یہ جو ایک سٹیج کے اوپر آ کے جو آپ اندر میں ایک دوسرے کی لڑائی شروع کر دی ہے، میں اس کو اپروو نہیں کرتا. کہ آپ نے یعنی عمران خان پہ کیوں الزام بازی کر رہے ہیں؟ آپ کیا ضرورت ہے الزام بازی؟ یعنی آپ اگر یہ کریں گے تو آپ خود کنٹروورسیز میں پڑیں گے. میں نہیں یہ سمجھتا. یہ ایک صاحب رائے میری مطابق جو بھی انہوں نے کیا ہے، اور اس میں پھر دیکھیں وجہ کیا ہے. آپ کو پتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کتنی ایکٹیو ہے. انہوں نے منٹ نہیں لگائے، وہ بیانیہ آپ کے سامنے رکھ دیا، پرانے عمران خان کے مراد سعید کے بیانات سامنے رکھ دیے، رانا ثناء اللہ کے ٹویٹ، سارا اتنا کچھ ریکارڈ سامنے رکھ دیا. اور یہ کنٹروورسیز کی ضرورت نہیں ہے پڑھنے کی. ٹائم یہ ہے، ابھی ٹائم یہ ہے. اور ہم بار بار کہتے رہے کہ آپ اس کو پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں، پارلیمنٹرین کو اعتماد میں لیں. یعنی آپریشن تو ہونا ہے، آپریشن کے خلاف کوئی دوسری دو رائے ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں دو رائے. یعنی سر ہم نے جو تحریک طالبان پاکستان کے یہ نا خارجی تکفیری دہشت گرد طالبان ہیں، ان کا خاتمہ تو اس کے اوپر کسی کو اختلاف نہیں ہے. نیشنل ایکشن پلان میں بھی سب نے اس کی منظوری دی ہوئی ہے. بالکل دیکھیں نا، لیکن سوال صرف یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو اس اہم اور نازک موقع پر بجائے قومی وحدت اور یکجہتی پیدا کرنے کے اس کو زیر بحث لا کر یہ کیا ہم نے اتحاد کو، قوم کے یکجہتی کو، قوم کی وحدت کو آپ سمجھتے نہیں کہ نقصان پہنچایا ہے؟ بالکل پہنچایا ہے. کہاں ہے نواز شریف؟ کہاں ہے اس سارے موقع کے اوپر؟ آصف زرداری کہاں ہے؟ سیاسی جماعتیں ہمارے غور کریں نا اس بات کو. یعنی اس سارے بانڈ کو، چیزوں کو دیکھیں. آپ کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسی ہے یا پاکستانی فوج کے کانٹیکس میں، انہوں نے تو اس کو سیاسی طور پر نہیں دیکھنا. انہوں نے تو وہ ایلیمنیشن کے طور پر انہوں نے فرنٹ لائن پہ آ کر کھیلنا ہے. انہوں نے ان معاملات کو نہیں دیکھنا. یہ تو آپ کی سیاسی جماعتوں کا فقدان ہے کہ وہ اس کو پولیٹیکلی نہ ہینڈل کر پائے، نہ وہ پارلیمان میں معاملات کو لے کر آئے. اور یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ ہے
کہ وہ ایک انسان کی دشمنی میں. بلکہ میں نے آپ کے سامنے، میں چوہے صاحب یہاں آپ کی اجازت کے ساتھ ایک بات ضرور کرنی ہے. ہم نے وہ تحریک لبیک پاکستان کو، آپ کو اور یاد ہے ہم یہ سر ہمیشہ کہتے. آخری جملہ، عمران خان جب تک وزیر اعظم رہے تحریک طالبان کی دہشت گردی پاکستان میں کسی کو نظر نہیں آئی. یہ دیکھیے میں آخر ان کے جانے کے بعد ہی ہوئی ہے. تو یہ کیا، یہ دیکھیں نا، یہ اس کی کیا سر کہانی ہے؟ چوہے صاحب یہ پھر بہت سے پردے اٹھ جانے ہیں، بہت سے پردے. ہم یہ اتنا پورشن سنبھال کے رکھ رہے ہیں. بڑا اہم سوال آپ نے اٹھایا ہے. میں جو بات اس وقت کرنا چاہ رہا ہوں نا، میں جو بات کہ یعنی یہاں دیکھیں، ہم کہیں نہ کہیں امریکن پالیسیز کو لے کر چل رہے ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے. عمران خان نے ایبسولوٹ ناٹ کا نعرہ لگایا، وہ آج تک بھگت رہا ہے. ذوالفقار علی بھٹو جب ان کے سامنے ٹکر لی تھی، وہ خاندان آج تک بھگت رہا. علیحدہ بات ہے آج خاندان وہ کہاں کھڑا ہے، وہ اس پہ علیحدہ. وہ جو محترمہ بے نظیر بھٹو نہیں ہے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب نہیں ہے، وہ خاندان سارا چلا گیا. اس کے اگلی جو لاٹ ہے یا پود ہے، وہ کسی اور طریقے سے اس معاملے کو دیکھ رہی ہے. وہ شاید چونکہ قربانیاں زیادہ دی ہیں، انہیں اندازہ آ گیا کہ نہیں اس میں نقصان ہے، انہوں نے اپنے آپ کو کمپرومائز کر لیا، یا اس طرف آگے جو مرضی آپ کہنا چاہیں. سر میں میری جو بات گزارش ہے، میری آپ سے محترمانہ گزارش ہے کہ جب ایبسولوٹلی ناٹ کا ذکر کیا کریں تو ساتھ یہ وضاحت کر دیا کریں کہ عمران خان کے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ میں پاکستانی قوم کے ایک بھی فوجی کو، ایک بھی شہری کو کسی غیر ملکی جنگ میں ایندھن بننے کی اجازت نہیں دوں گا. وہ میرے لیے زیادہ اہم ہے بنسبت غیر ملکی طاقتوں کے. یہ حقیقت ہے. اس میں تو دیکھیں نا، ایبسولوٹ ناٹ کس لیے لگایا تھا؟ وڈے مانگ رہے تھے نا آپ سے. جی کیا تھا ایبسولوٹ ناٹ کی گراؤنڈ؟ دیکھیں نا، وہ کیا چاہ رہے تھے؟ جگہ چاہ رہے تھے یہاں رہنے کی، اپنا اثر و رسوخ رکھنے کے لیے جگہ چاہ رہے تھے نا. اور وہ دیکھیں نا آج ہم کیا ہو گیا، آج ہم وہیں آ گئے نا. اب اس کے ساتھ سوال ایک اٹھتا ہے کہ جو افغانستان کے اندر اٹیک، دیکھیے پاکستان کو تو اپنی سلامتی حالات میں مقدم ہے اور ہمیں اختیار ہے. یعنی جیسے دیکھیں نا، انڈیا نے آ کر ہمارے یہاں کیا تھا، ہمارے یہاں اٹیک کیا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ معاملات کیا ہیں اس وقت. تو یہ جو اس وقت جو ہے نا، اس وقت یا تو افغانستان کو مجبور کیا جائے گا امریکہ کے آپ اڈے دیں، یا پھر اس کو آلٹرنیٹ ڈھونڈا جا رہا ہے. آلٹرنیٹ ہمیں پتہ ہے، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کہیں گے تو کسی کو بہت برا لگے گا اس بات کو. آلٹرنیٹ کو ہمیں پتہ ہے اندازہ کیا ہے. لیکن ہم جو بات کہنا چاہ رہے ہیں نا، جو بات میں آپ کو لے کے آنا چاہ رہا ہوں، کہ یہاں دیکھیں، میں نے اس وقت ایک بات کہی تھی کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے جو سخت ایکشن ہے نا، وہ صرف اس لیے نہیں عمران خان کے لیے. غزہ کے حوالے سے کوئی سیاسی جماعت اٹھی ہے یا مشتاق صاحب آئے، کچھ مظاہرہ احتجاج کرنے دیا گیا. لیکن اصل میں عمران خان کو فرنٹ پہ رکھتے ہوئے اتنا معاملہ دبایا گیا ہے کہ اب کسی کی ضرورت نہیں. تازہ مثال آپ کے پاس تحریک لبیک پاکستان ہے. یہ اگلا موضوع ہمارا یہی ہے. دیکھیں نا، تحریک لبیک پاکستان کو دیکھیں نا، وہ اس موقع پہ آئی ہے. آپ آرام سے ہینڈل کر سکتے ہیں. میں وہ سعد رضوی کی بات سن رہا تھا. دیکھیے میں حضرت خادم حسین رضوی صاحب کو میں بڑا ان کا ریگارڈ، کیونکہ میں ان کا جو لگاؤ تھا کہ دو جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پہ، سادہ آدمی پنجابی میں ٹھیٹھ میں کمال بات کرتا تھا. دیکھیں میں باقی چیزوں کی طرف نہیں جاؤں گا، مجھے وہ خلوص اور وہ پیار میرے لیے مر مٹنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں وہ بہت بڑی بات ہے. میں آج ان کی سن رہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے کیا کرنا تھا، ہم نے تو یہاں سے امن مارچ لے کے جانا تھا، لانگ مارچ لے کے جانا تھا فیض آباد سے امریکی بس، دیٹس آل. ہم نے اور کچھ نہیں کرنا. انہوں نے کوئی تلوار ہاتھ میں اٹھانے کی بات یا باقی چیزیں کوئی ایسی نہیں کہی. لیکن بات سوال کیا ہے؟ سر کیا آئین نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ دیتا ہے، وہ یہاں سے پرامن مارچ لے کر اسلام بالکل آباد میں اجازت دیتا جائیں؟ ہے، بالکل اجازت دیتا ہے نا. لیکن کوشچن یہ ہے کہ آپ غزہ یا ان سوال، یعنی یہاں یہ بتایا جا رہا ہے، سردار یاسر صادق بڑا مسکرا کے کہہ رہے تھے کہ فلسطین کو اعتراض نہیں ہے. تو بھائی فلسطین کے کن لوگوں کو ذرا ہمیں پتہ بھی تو چلے. پوری فلسطین کی قوم کو اعتراض کوئی نہیں ہے. ہم تو خود چاہ رہے ہیں امن ہو جائے، لیکن وہ امن کے حالات اور سر میرا واقعات تو اگلا سامنے آنے. سوال یہ ہے کہ اگر آئین میں اجازت ہے پرامن مارچ کی، پرامن احتجاج کی، تو پھر آئین کے اندر یہ ایک ترمیم ڈال لیں کہ یہ اجازت جو ہے یہ پرووائڈڈ دیٹ کہ فلاں فلاں ممالک کے خلاف، امریکہ، اسرائیل، بھارت، ان کے خلاف پرامن احتجاج اور مارچ نہیں کیے جا سکتے. یہ آئین میں یہ دفعہ ڈال لے تاکہ قصہ ہی ختم ہو جائے. اچھا وہ اس کو نا، آپ جو بات کہہ رہے ہیں نا، وہ اس کی انٹرپریٹیشن یوں کرتے ہیں کہ فرینڈلی ریلیشن ود فورن اسٹیٹ، یعنی اس چیز کو
کہ آپ دوسرے ممالک کے ساتھ جو ہمارے دوستانہ تعلقات ہیں نا، اس کو اس اسرائیل سینس میں لے پاکستان کا فرینڈلی ملک ہوتا تو پاسپورٹ نہیں کے ہے نا. اوپر کیوں لکھا جاتا کہ یہ پاسپورٹ صرف اسرائیل کے لیے ویلڈ نہیں ہے، باقی ساری دنیا کے لیے ویلڈ ہے؟ دیکھیں نا یہی تو بات بڑی واضح طور پر ہے. اور میں پہلے دن سے ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اصل میں عمران خان تو چلیں ساتھ ہے، تو اصل تو یہ ہے نا کہ اس ایشو پہ آپ بات نہیں کر سکتے. اور آپ جو کوئی تھا یعنی ٹھیک ہے، یہ ان کا اپنا نقطہ نظر ہے. سیاسی جماعت مذہبی جماعتیں کتنا بول رہی ہیں آج باتیں کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کہاں بیٹھے، کہاں ہے انس شاہ رورانی، کہاں ہے، کہاں ہے باقی مذہبی جماعتیں ساری، کدھر ہیں؟ یہ نام اتنے لے رہے ہیں. یہ بہت اہم سوال ہے ہماری مذہبی جماعتوں کے قائدین کے لیے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں. اور ایک وہ مذہبی قائد تھے مولانا محمد علی جوہر، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ میں غلام ہندوستان میں مرنا پسند نہیں کروں گا. اور ان کی قبر مبارک آج بھی مسجد اقصی کے دروازے کے باہر یہ ہمارے کیا بات، ضمیر کو جھنجھوڑ رہی ہے. کیا بات ہے. دیکھیں نا یہ بھی سعادت ہے چوائس صاحب، یہ سعادت ہے. ہر ایک کے نصیب میں نہیں ہے، توفیق میں نہیں ہے. میں بڑی زبردست بات آج آپ کے سامنے میں کرنے لگا ہوں، ذرا سننی ہے. ذرا آقا دو جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی ڈرا محمد کے نام سے نا. اور توبہ نعوذ باللہ کارٹون 2000 اپنا غالباً 2010 کی بات ہے. ہاں 2010 کی بات ہے. میں نے فیس بک کو بلاک کرنے کے لیے، یہاں ہنگامے ہوئے بہت زیادہ، تو میں نے کہا نہیں، میں نے فیس بک کو بلاک کرنے کے لیے پٹیشن دی. اور میں نے مارک زکربرگ کے خلاف مقدمہ توہین رسالت کا مقدمہ درج کرا اپنے نام سے. وہ ایف آئی آر آج میرے نام سے پڑی. آپ کی یہ پٹیشن بہت زیادہ مشہور ہوئی تھی. میں نے دیکھے نا، میں نے، اور مارک زکربرگ آج بھی مجھے نہیں بھولتا. وہ کہتا ہے میرے خلاف ایک پاکستانی وکیل نے اپنا اقدام قتل کا جو ہے نا اپنا پرچہ درج کرایا تھا. اور یہ ذکر کرتا ہے، جی. وہ ذکر کرتا ہے اس بات کو. تو دیکھیں اور میں، یہ مجھے وہ اعزاز ہے آپ یاد کے لگ، لیے، یہ آپ کے لیے اعزاز ہے کہ آپ نے اس میں حرمت کوئی رسول شک کی نہیں ہے، خاطر حرمت رسول کے تحفظ کے لیے یہ پٹیشن دائر کی. اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں تو صاحب، اور آپ بخشش کا لمبی ذریعہ کہانی. یہ پٹیشن ذریعہ آخرت بنے گی آپ کے لیے. بالکل بالکل میرا ایمان یہی ہے. میں وہ بتانے لگا ہوں آپ کو. جب یہ ہوا پرچہ درج کرایا تو ایک ان نون نمبر سے مجھے فون آیا، اظہر صدیق. میں نے کہا جی اظہر صدیق، یہ مارک زکر کے خلاف آپ نے درخواست دی ہے، پرچہ درج کرایا. میں کہا جی. کہتے آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ میں کہا کس سے ڈر لگنا ہے؟ میں پتہ نہیں وہ کتنے طاقتور لوگ ہیں. میں کہا جی اچھا ہاں بالکل ہوں گے. تو تمہیں کچھ دھیان رکھنا چاہیے، تم نے مرنا ہے. تو میں بس سمجھا رہا تجھے. میں کہا فون نہ بند کریے. فون نہ بند کری. اب بات سنو میری. میں کہ بحیثیت مسلمان ہمارا ایک ایمان ہے کہ جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں، اور جو باہر ہے وہ قبر میں نہیں. موت کا ایک اللہ وقت مقرر ہے. اللہ میں کہ اکبر. موت کا ایک وقت مقرر ہے. یہ ہمارا اگر میری ایمان ہے. موت، میں کہ اگر میری موت آنی ہے وہ تو آنی ہی آنی ہے نا. اگر میری موت آقا کا نام بچاتے ہوئے آ جائے، تو اس سے میں بڑی کہ سعادت کیا ہو سکتی ہے؟ میری گزری ہوئی نسلیں اور آنے والی نسلیں صبر جائیں گی. سب کی اگر بخشش آج ہو جائے بیٹھ کر گی. غور کریں آپ آپ کی حضرت اور آپ غازی کی نبی آنے سے، والی سب نسلوں کی بخشش ہو جائے گی. بالکل کوئی شک ہی نہیں اس میں، رتی بھر شک نہیں ہے. اور وہ ایم ڈی تاثیر کے بارے میں کس طرح پھر بات کروں گا، حضرت غازی نبی شہید کے بارے میں پھر کبھی باتیں ہونی ہیں ساری. تو دیکھیں نا، یہ تو سعادت کی بات ہے. مولانا محمد علی جوہر کے بارے میں کہاں ہے، کہاں ہے؟ غور کریں سر، اس بات کو. مولانا محمد علی جوہر سے ہی میرا اگلا سوال ہے کہ انگریز سامراج کے دور میں جب ہم غلام تھے، خلافت کا خاتمہ کیا جا رہا تھا، تو تحریک خلافت بر صغیر میں چلی. اس میں گاندھی بھی شامل ہوا اپنے جی مقاصد بالکل. کے تحت. خلافت کی بحالی کے لیے نہیں، اپنے مقاصد کے لیے کہ مسلمانوں کی بیعت حاصل کرے. انگریزوں نے دیکھیے خلافت کی بحالی کے لیے نکلنے والے جلوس، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، مولانا حضرت بوہانی کی قیادت، علامہ اقبال کی قیادت میں نکلنے والے جلوسوں کو روکنے کے لیے فائرنگ نہیں کی. اور یہ تو صاحب، پاکستان میں تحریک لبیک کے پرامن مارچ کو، فلسطین کی حمایت پہ نکالے جانے والے پرامن مارچ پر سیدھی فائرنگ کی گئی، شہادتیں ہوئی، زخمی ہوئے. سر یہ ہم کدھر جا رہے ہیں؟ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. تو صاحب دیکھیں، ایک تو میں نے کوشش کر رہا تھا کہ ایگزیکٹ چیزیں ساری سامنے آ جائیں. کتنی شہادتیں ہوئی ہیں، زخمی کتنے ہوئے ہیں، وہ ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں. ہم ایگزیکٹ آنے والے دور میں بتائیں گے. لیکن ایک بات تو بڑی واضح ہے نا، وہ
ये कुफी तो नहीं है ना, ये कुफी तो नहीं है ना, बाकी सब लोग तो कुफी है ना। तो अब तो है ये, अगर ये पैमाना इतना जबरदस्त है, सब यही तो समझना है कि हुसैनियत क्या है, यजीदियत क्या है, जो मर्जी सही। यानी हमें जुल्म के खिलाफ आवाज तो उठानी है भाई, एहतजाज कर रहे हैं ना, आइन हक देता है, दीन हक देता है, एहतजाज करने दें आपको, अनटिल अनलेस वो वायलेंट हो, फिर समझ में बात आती है। जब वो खुद कह रहे हैं कर, पुरअमन आईनी कानूनी एहतजाज की बिल्कुल मैं, इजाजत है। हम इसको सपोर्ट ही नहीं करते। हाँ हम जी, समझते हैं आज भी पुरअमन आपका एहतजाज हक है, आपको एहतजाज करना चाहिए। ठीक है ना जी। और वो और कर क्या करना है, करके एहतजाज चले जाना था। इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एहतजाज अगर करती तो क्या करना था, ये धरने दे के बैठ तो नहीं जाना था उन्होंने ना, जो बिल्कुल एहतजाज ऐसे। होना था। लेकिन वो मौलाना ये फजलन रहमान इमरान खान के दौर में कितनी दफा आया, ये ना तो मार्च सर, लेकर इस्लामाबाद में, बिलावल भुट्टो सिंध से आया, इमरान खान ने नहीं रोका। चौधरी साहब ये मैं ना बड़ी दफा बात करता हूँ, मैं टीवी चैनल पे कहता हूँ, मैं कि यही फर्क था इमरान खान की गवर्नमेंट में और इमरान खान ने गलत किया। अगर आज की हालात में देखे ना, ये मैं पॉलिटिकल बात कर रहा हूँ, पॉलिटिकल बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। उसने बिल्कुल, और आज देखे ना जरा, वो सारी सियासी जमातें तो देनदार है इमरान खान की, जो मर्जी आपके। आखिरी बात करो, जल्द प्रोग्राम लंबा हो गया जो सवाल। जी, आखिरी सर ये ना सवाल ये है कि ट्रंप जो हैं अमन के नोबेल इनाम से महरूम होने जा रहे हैं, ये बातें आरबी मीडिया में क्यों शुरू हो गई हैं और इसका जिम्मेदार कौन है? कोई दोस्त है जिसने उनकी पुश्त में खंजर गोंपा है या कोई और है? तो सर बाकायदा वो तो फैसला हो चुका है, जी, वो तो फैसला हो चुका है। वेनेजुएला अपना ना जी, वेनेजुएला की जो खातून है औरत, उनका नाम बाकायदा अप्रूव हो गया। और ये बता, बड़ी वादे तौर पर बात बताते हैं, देखिए यही एक निज़ाम है। मैंने तो बड़ा वो, मैंने एक बड़ा बड़ा मैंने लिखा है एक ट्वीट, बहुत बड़ा धचका। ये कोई मजाक तो नहीं हो गया, दिल के आरमा आंसू में बह गए, काविश जमीन तले दब गई। नोमन नाम अमन नाम मारिया कोरिना माचोदो, अपना मारिया वेनेजुएला। मारिया कोरिना। हाँ, और उनके नाम हो गया नितन याहू, और नितन याहू लीग की तमाम सिफारिशें जाया हो गई। यानी ये एक बात जरा समझ नहीं है, यानी उन लोगों को भी पता है कि अमन कौन कर रहा है। आप अंदाजा लगाए ना इस बात को, यानी उन्होंने उस अवार्ड की तौकीर नहीं, तौहीन नहीं की, जैसे पाकिस्तान के अंदर आपने देखी है किस किस को मिले हाँ हैं, जी, जिसने इमरान खान का यार अंदाजा बिल्कुल सही लगाए। कहा आपने, बिल्कुल सही कहा आपने। देखे ना, पाकिस्तान में वहां तो उन्होंने, वो बेतौकीर हो गए हैं। ना उन्होंने वोट देखे, वो पैरामीटर आज भी बरकरार है, वो पैरामीटर नहीं टूटने दिया। पाकिस्तान में कौन से पैरामीटर है सर, क्या बात आप कर रहे हैं, छोड़े इस बात की तरफ। सर आप सिर्फ सर छोटी सी सर मेरा इस पे सवाल ये है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की ज़हनी कैफियत इस वक्त क्या होगी, जिन्होंने ट्रंप को अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद किया था? क्या कौमी सोग मनाने का ऐलान किया जाएगा, कौमी परचम सरनगू किया जाएगा? तो साहब, एक मुलाजम की क्या हैसियत होती है, ठीक है ना जी, मुलाजम ने क्या करना है। और शोक तो यकीनन मनाया जा रहा है, जो मर्जी आप कह दें। मोदी का जो यार है, गद्दार आज में सुनते रहे। दोस्तियां यारियां नवाज शरीफ की जिन लोगों से थी, हम सारा कुछ सुनते रहे। लेकिन एक तकलीफ बात है, आखिरी बात खत्म करते हुए, जो कि पॉइंट में शुरू में हमने बात कही है। मरियम सफदर जब ये नैब के दफ्तर जाया करती थी, आपने पथरीले पत्थर क्या क्या कुछ नहीं देखा, किस तरह हमला किया नैब के दफ्तर में। पुलिस ने इस्तगासा बनाया, और बनाया। और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग्स आज भी मौजूद हैं। आप अंदाजा लगाएंगे, हंसी आएगी, मुस्कुराएंगे आप, ठट्ठे मारेंगे कि जनाब जो इस्तगासा, पुलिस जो हमारा प्रोसिक्यूशन ब्रांच है, वो वापस लेने की बात कर रहे हैं। अब सर ये है निजाम इंसाफ, उसके ये अखराज है की निजाम। बात है। आप अंदाजा लगाए ना, यानी नवाज शरीफ नैब में करप्शन में इतना था, नैब कहता कि नहीं हमने नहीं केस चलाना। जरा गौर करें इस बात के ऊपर। यानी क्या, यानी ये क्या क्या इस सारे निजाम को भुगतने के लिए इमरान खान जैसे लोग रह गए। बाकी तो आपने ये सारे लोग पाल के रखे हुए हैं ना, हर एक को अपने तरीके से मौके पे चलाना है, और वो चल रहे हैं। सर ये करप्शन की बात तो एक अलग रह गई, नैब एक कौमी अदारा है और कौमी अदारे पर हमला रियासत पर हमला है, और रियासत पर हमले के मुकदमे को नैब का जो वकील है, प्रोसिक्यूटर है, वो अखराज की दरखास्त कर रहा है अदालत से
इनको रियासत पर हमले करने की इजाजत है सर? देखिए मैं फिर वही बताऊं, मजाक आप जो सब अच्छे मजाकी हैं, आप अच्छे मजाकी हैं। यहाँ देखिए, यहाँ यहाँ इशू ये नहीं है। सर ये मैंने बड़े दुखी दिल के साथ सवाल किया है। मैं इन्होंने इसलिए सुप्रीम आपको कोर्ट पर हमला किया। सुप्रीम कोर्ट आप भी रियासत का इदारा था, रियासत के वकार की अलामत थी, उसके ऊपर भी कुछ नहीं किया गया। नैब पर हमला ये किया, जो उसके भी कुछ नहीं किया गया। रियासत पर हमला सिर्फ वही होगा जो पीटीआई के कारकुनान के हवाले से कोई मुकदमा बनेगा। ये तारीखी तौर पर देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सारा भुगती रही, सीखा नहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नहीं सीखा पीपल्स पार्टी ने। नून लीग तो पहले दिन से एस्टैब्लिशमेंट की जमात है। यानी आप अंदाजा लगाएं, जुल्फकार अली भुट्टो के बारे में इल्जाम था कि वो दुश्मन है मुल्क है, वो इस मुल्क से निकल ना सके। जियाउल हक ने शाह फैसल से वादा कर लिया था, लेकिन नहीं निकल सके। और जो उनको मुहब्बे वतन कहते हैं, उनको निकाल के भी ले जाते हैं, वापस भी ले आते हैं, निकाल के भी ले जाते हैं, वापस भी ले आते हैं। और उनके फिर नाज नखरे, अब नाज नखरे है ना इनके। इस वक्त जो है, इस वक्त मैंने एक खत लिखा है, चले आखिरी खत्म करते हैं। मैंने पंजाब के जितने प्रोजेक्ट है वो सारी डिटेलें मांगी है, बताए ना जरा क्या कुछ है। मुझे एक बंदा मिला, वो तो कहानियां देख के मैं परेशान हो गया। हर एक ने फ्रंट मैन रखा हुआ है, कोई किसी को पूछने वाला नहीं है यहाँ पर। यहाँ पिछले 3.5 सालों नैब ने कोई करप्शन का कोई एक केस बता देना इस हुकूमत के खिलाफ, 3.5 सालों में बताए नैब, जरा एंटी करप्शन बताए, पुलिस बताए, FIA बताए। इस समाज में सभी नंगे हैं, सिर्फ मां सिवाय। ये जो आपने इंफॉर्मेशन के लिए खत लिखा है, वो अदारे, ये नवो इंस्टीट्यूशंस कितने दिन में जवाब देने के पाबंद है आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे? तो साहब एक दिन मुझे जज साहब ने पूछा कि जनाब आपने खत नहीं लिखा। मैं कहा जी मेरा एक पूरा कमरा खतों से भरा पड़ा है, और वो सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद। और उसमें से लिखा कितना, जवाब कितना आता है। जब जब आरफ अलवी साहब थे उस वक्त जवाब आया करते थे गवर्नर ऑफिस से, पंजाब से, सिर्फ गवर्नर पंजाब से, या कभी कभी FIA से, या नैब ने कंप्लेंट बंद करनी और बताने के लिए कंप्लेंट बंद कर दी है। तो ये मेरे ख्याल से आप 100 के करीब लगा लें, हजारों में से 100 लगा लें, आप अंदाजा लगा लें। सर फिर मेरी गुजारिश है कि ये एक तारीखी विरसा है, आप इन खतूत और अदारों के जवाबात को एक किताबी सूरत में मुदव्वन करके इसको शाया कर दें। इसमें पाकिस्तान की सियासी तारीख के तमाम स्कैंडल जो हैं वो सामने आ जाएंगे। ये एक बहुत बड़ी खिदमत होगी आपकी। इंशाल्लाह जज साहब इस पे इस तरह ही करेंगे, इंशाल्लाह। मोहम्मद अजहर सिद्दीक साहब के इन्हीं अल्फाज के साथ और इस वादे के साथ कि वो अपने तमाम खतूत और उनके जवाबात को किताबी सूरत में मुदव्वन करके शाया करेंगे, हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। मोहम्मद अजहर सिद्दीक और अकरम राई को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।